أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلوات الله وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين ونمت الله على أعدائهم مرمون من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فترة قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين درود بر محمد وآل محمد آیا مجیدہ کلام پاک بھی میں حضرات کی خدمت سے عنوان قصیدہ قرار دے کے تلاوت کی ارشاد رب العزت ہے وانذر عشیرتک الاقربین. میرا حبیب سب تو پہلے اپنے قریبیاں نو عذاب خدا تو ڈرا اور دعوت اسلام دے. پروردگار عالم دے حکم دی تعمیل سردار دو عالم نے اپنے مہربان اپنے نگہبان چچا جناب ابی طالب علیہ السلام دے نال مشورہ کیتا. مشورے دے بعد اہل خاندان نو اہل قبیلہ نو ایک دعوت دیتی گئی. کھانے کا بڑا پرتکلف اہتمام کیتا گیا. تمام افراد خاندان نو کھانا کھوا کے جناب ابی طالب نے فرمایا حضرت اجازت ہے کل پھر تشریف لایا. دوسرے دن دوبارہ آئے پھر بڑا پرتکلف کھانا پیش کیتا. کھانا کھوا کے پھر سرکار نے فرمایا ہوں جا سکتے ہو کل پھر تشریف لے آؤ. تبلیغ اسلام دے موقع تے نظر و نیاز کا تقسیم کرنا جناب ابی طالب علیہ السلام کی سنت. میرے حضرات جڑے لے تیسرے دن اے لوگ کھانے تو فارغ ہوئے تو ایک بزرگ نے اٹھ کے جناب ابی طالب نو خطاب کیتا کہ ابی طالب اج تیسرا دن ہو گئے سانو پرتکلف کھانے کھوائیں گے اس کا مقصد کوئی مطلب کوئی فرق تو سرکار ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا میرا بھتیجا محمد والے نال کوئی گل کرنی چاہتا. ہاں کرے سرکار دو عالم اسے اور فرمایا کوئی لمبی چوڑی گل نہیں میں آخنا یہ چاہنا کہ اپنے ہاتھوں کے بنائے ہوئے بتوں کی پرستش چھوڑ دیو اور خدا وحدہ لا شریک دی عبادت کرو اور میں اللہ تعالی دی طرف تو تہاڈی طرف نبی پیغمبر رسول بن کے آیا. جیڑا تہاڈے وچوں اہل خاندان وچوں سب تو پہلے میرے اس دعوے دی تصدیق کرے سی اور میری اس کار ابلاغ وچ امداد کرے سی مدد کرے سی نصرت کرے سی وہ میرا بھائی میرا وسیع میرا خلیفہ میرا جانشین
حضرت ابی طالب علیہ السلام دے ہونہار فرزند علی ابن ابی طالب 13 سال دی زندگی اس مجمع دے تے اٹھ کے فرماون لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. میں گواہی دینا اللہ وحدہ لا شریک ہے اور میں گواہی دینا کہ محمد مصطفیٰ اس کا برحق رسول ہے. اس کے بعد سرکار دو عالم نے فرمایا انا ھذا اخی و وصی و خلیفتی فی کم فاسمعوا و اطیعوا. تحقیق یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا وصی ہے، یہ میرا خلیفہ ہے، تساں سارے اس کی گل غور نال سننا اور جو کچھ آکھے اس کی اطاعت کر. میرے حضرات، یہ واقعہ گزارش کرن کا میرا مقصد یہ ہے کہ آغاز تبلیغ اسلام دے موقع تے اللہ تعالی دی معرفت اور اپنی معرفت دے نال نال سرکار دو عالم نے علی دی ولایت دا اعلان بھی فرمایا. اے آغاز تبلیغ رسالت، انجام تبلیغ رسالت، ہمیں غدیر سے علی دا ہاتھ پکڑ کے بلند کر کے فرمایا من کنت مولا ہو فہادا علی مولا. جس نے دا میں مولا اس دا اے علی مولا. اس کے بعد دوسرے نمبر دا آدمی مسلمانوں نے دیکھا مجمع چیر دا ہویا، نمبر دے قریب پہنچیا، علی دے ہاتھ سے ہاتھ رکھ کے اعلان کیتا بخن بخن لکا یا علی انت مولائی و مولا المومنین. اے علی ابن ابی طالب مبارک ہو گئی، آج تو تم میرا ہی مولا ہو گئے تے مومنہ دا ہی مولا. نعرہ حیدری عالم نے سنت عطا فرمائی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم اسلام دینا. میرا حبیب، آج تیرا دین مکمل ہو گیا اور آج نعمتیں تمام ہو گئی اور میں اللہ تیرے دین سے راضی ہو گیا. توجہ ہے میرے حضرات، میں اللہ تیرے دین سے راضی ہو گیا. اللہ راضی کس ویلے ہویا، دین مکمل کس ویلے ہویا، نعمتاں تمام کس ویلے ہوئیاں، جس ویلے علی دی ولایت دا اعلان فرمایا. تو گزارش میں یہ کرنی ہے کہ آغاز تبلیغ رسالت وچ وی علی دی ولایت دا اعلان اور انجام تبلیغ رسالت تے بھی علی دی ولایت دا اعلان اور تکمیل کی سند بھی دین مکمل تا ہویا جے علی دی ولایت دا اعلان ہویا. توجہ ہے، محمد مصطفیٰ دا دین تب تک مکمل نہیں ہوتا جب تک علی دی ولایت دا اعلان اقرار اظہار نہ ہو. محمد دے دین دی تکمیل ناممکن ہے جب تک علی دی ولایت دا اعلان و اقرار اظہار نہ کیتا جاوے. تو کیا او اذان یا او نماز مکمل ہو سکتی جس دی علی دی ولایت تو انکار کیتا جاوے؟ تو اس واسطے شیعہ نے، حجر کرار نے نبی اکرم دی حکم دی تعمیل علی دی ولایت دا اعلان بھی کیتا، دل نال تصدیق بھی کیتی، تصدیقم باللسان اقرارم باللسان و تصدیقم بالقلب، زبانی اقرار کیتا دل نال تسلیم کیتا، زبانی اقرار کیتا دل نال تسلیم کیتا. تو اسے اعلان نو میں حضرات دی خدمت دے قصیدہ طرح مثل دی شکل وچ پیش کر رہے ہیں. ایک سونی جی صلوات پڑھو محمد والے نے. کسی جعفری
کسی کو خلیفہ بلا فرض مانا نہیں ہے کسی جابر قرض و غائط اور ہے اپنی محبت قرض و غائط اور ہے اصلی محبت اور ہے صحبت مگر فیضی رسالت قرض و غائط اور ہے اصل محبت اور ہے صحبت مگر فیضی رسالت منتخب ہونا جدا ہے منتخب کرنا جدا رسم بیعت اور ہے حق کے خلافت ضد ہے یا تعصب ہے نہیں ایک مجبوری ہے وہ کیا کسی جعفری نے علی بن کسی کو خلیفہ بلا فرض مانا نہیں ہے کہ معصوم کی جانشینی کا ہم نے گناہگار کو لطیفہ یوں تو نائی بھی ہے خلیفہ ماشاءاللہ یوں تو نائی بھی ہے خلیفہ حقیقت کیا ہے خلافت زندگی ہے خدا کی جسے اس نے چاہا کو عطا
والا اور کہا تھا علیم والا جس نے کا نام والا اور سکھا علیم بخن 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 شور مت گیا ہر پاس میں مبارک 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 مولر لکھتا ہے کہ جس وقت مبارک کا شور ختم ہوا ایک اجنبی نورانی چہرے والا نوجوان مجمے میں پھرتا نظر آیا جرا کدھر کا شناختہ نہ موڈے پکڑ پکڑ کے لوگوں کو تاکید کرتا رہا علماء کرام کا خیال ہے کہ وہ حضرت جبریل ہے انسانی شروع ہر کر رہے ہیں ختم ہوا صرف ایک لفظ واسطے میں سارا شعر ان سے مانا ختم ہوا جب شور و غوغا اکثر آدمیوں نے دیکھا کیا دیکھا جوان اجنبی جس کا چہرہ منور یہ کہتا تھا لوگ کہ شان ہلا کر جوان اجنبی جس کا چہرہ منور یہ کہتا تھا لوگ کہ شان ہلا کر یہ کہتا تھا لوگ خصوصاً طویل آدمی تم سے ہوں میں یہ موقع یہ وعدہ بھلا جس دم وقت ولادت آیا جناب ریف نے نکالا 13 بجے جس دم وقت ولادت آیا مخدوموں کا دل گھبرا پھر کیا ہوا چلی ام حیدر حرم سے پلٹ گئے تو آواز دینے لگا رب اکبر چلی ام حیدر حرم سے پلٹ گئے تو آواز دینے لگا رب اکبر تو آواز دینے لگا رب اکبر میری موتنا تم کدھر جا رہی ہو یہ ویران گھر کیا بسانا سردار الانبیاء دے خدا بھی نہیں لکھتے لہذا میں اپنے ہر دوست کی خدمت دے مشورہ سادے سادے الفاظ کر رہے ہیں مولا علی دے جوارے اتے آ مولا علی دے جوارے اتے آ مولا علی دے جوارے کشا تیرا
ਮਿੰਬਰ ਪਰਾਉਣਿਆ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਸਰਵਰ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਦਾ ਜੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਲਾ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਲਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦਾ ਜੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਲਾ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਲਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਮੇਰੇ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਦਿਲ ਮਾਲਾ ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਲੀਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਿਆ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਲੁੱਟ ਪਈ ਚਾਦਰਾਂ ਮਿਲੇ ਗਿਆਂ ਪਈਆਂ ਜੰਗਲ ਅੰਧਾਰਾ ਰੂੜ ਉੱਡੀ ਹੋਈ
ਕਈ ਪੱਕੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕੀਆਂ। ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਆਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਭੈਣ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲ, ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜਦੀ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਰਦਾ ਬਣਾ, ਮੈਂ ਆਪ ਵੇਖਦਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਮੌਲਾ ਸੋਹਣੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਰਮਾਇਸ਼ ਨਾ ਰਵਾਵੇ। ਸਿੱਧਾ ਤੂੰ ਖੜੀਏ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ, ਭੈਣ ਸਿੱਧਾ ਦੀ ਕੰਧ ਦਾ ਓਹਲਾ ਲੈ ਕੇ ਖੜੀਏ। ਅੱਡੀਆਂ ਚਾਹ ਕੇ ਤੇਰੀ ਮੋਟਰ ਲਾਰੀ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਤੋਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਤਲ ਹੋ ਗਏ,
ਸਤਿਗੁਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੁਸੈਨ ਵਿਦਾ ਹੋ ਗਏ ਦੀਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਵੀਰ ਦੇ ਖਾਲੀ ਘੋੜੇ ਦੀ ਹਿੰਕਾਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਟਾਈਮ ਨੇ ਖਾਲੀ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਘੋੜੇ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਆਖਰੀ ਸੰਕੀ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੇ ਗੱਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਘੋੜੇ ਆਤਮਾ ਅੰਦਰ ਵਿਖਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਬਾਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਓ ਮਹਸਾਇਨ ਦੇ ਆਖਰੀ ਜ਼ਮਰੇ ਬੀਬੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਜ਼ਬਾਨ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਗਏ ਘੋੜੇ ਜਰ ਦੇ ਰੋਂਦਾ ਅਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ੈਨਬ